अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट प्रोग्राम कानून क्या कहता है के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन, आज जिन दो मौज़ूआत का हमने इंतखाब किया है वो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बायस होंगे, क्योंकि एक तो डायरेक्टली हमारे आम शहरी से जुड़ा हुआ है। जो बिजली के नर्ख हैं इनके अंदर आए दिन इजाफा सुनने में मिलता है। इसके पीछे कानून क्या है, कानून कहता क्या है। अदालतों में आए दिन सुना जाता है कि मुख्तलिफ जो इजाफे हैं उनको कोर्ट के अंदर चैलेंज किया गया है, कोर्ट के डिसीजंस भी आते हैं। इसके अंदर ओवरऑल हमारा स्ट्रक्चर किस तरह से है, कौन कौन सी चीजें हैं जिनको मद्देनजर रखते हुए बिजली के नर्ख मुकर्रर किए जाते हैं। क्या इनके पीछे IMF का भी कोई रोल है? जब डॉलर की प्राइस बढ़ती है तो क्या वो भी इसके ऊपर असरअंदाज होते हैं? और दूसरा मौजू हमारा है कि आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई है जो मिलिट्री कोर्ट को लेकर। उसके अंदर अदालत जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है उसने स्टे देने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि अभी जो है वो कोई इस तरह का इकदाम हुआ नहीं, अदालतों ने, मिलिट्री कोर्ट ने काम शुरू नहीं किया, तो स्टे किस वजह से दिया जाए उसकी भी सारी जो डेवलपमेंट है उसको डिस्कस करेंगे। और मेरे साथ जो है वो एज यूजुअल मौजूद हैं दिलनवाज चीमा साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, किसी तारुफ के मुताज नहीं, माशाल्लाह आइन के ऊपर, कानून के ऊपर और ओवरऑल हमारी जो पॉलिटिक्स है उसके ऊपर एक जो है अच्छी ग्रिप रखते हैं और अपनी एक अच्छी वकालत बनाए हुए हैं। उनकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाएंगे। और साथ ही साथ मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद सकलैन अरशद साहब, ये भी एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, मुख्तलिफ इदारों में काम कर चुके हैं और एनर्जी सेक्टर के अंदर एक अच्छा नाम रखते हैं, अच्छी एक प्रैक्टिस रखते हैं। उनसे भी पूछेंगे कि जनाब ये दोनों मौज़ूआत के मुतल्लिक उनका क्या कहना है। तो दिलनवाज चीमा साहब, आपसे बात का आगाज़ करना चाहूँगा। ये आम शहरी को जो है वो आए दिन पता चलता है जी 2 रुपये जो है वो नर्क के अंदर इजाफा हो गया, बिजली की कीमत बढ़ गई है। अब वो इसका बेचारा क्या करे, उसको नहीं पता चलता कि वो किस तरह से अपने अखराजात को मुकम्मल करे। फिर मैं गुफ्तगू में आपसे इन्वेस्टर के बारे में पूछूंगा, बिजनेसमैन के बारे में पूछूंगा कि उनकी जो पॉलिसी है उसके ऊपर कैसे असरअंदाज होता है। लेकिन आम एक शख्स जो है वो इसके लिए क्या करे, वो कोर्ट में जाए, इसको चैलेंज करे। देखें भट्ट साहब, असल में बात ये होती है कि आखिरी बिजली का बिल जो है ये किस तरह डिटर्मन होता है। ये हमारा मुल्क में एक अदारा है नेपरा, जो इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेशन अथॉरिटी है, जो रेगुलेट करता है बिजली की जनरेशन को, इसकी ट्रांसमिशन को, इसकी डिस्ट्रीब्यूशन को। ये 3 उसके हिस्से हैं। बिजली बनाना, आपने अक्सर सुना होगा, इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स हैं, डैम हैं, उसको हम हाइडल कहते हैं। दूसरी सोर्सेज ऑफ न्यूक्लियर है, दूसरी सोर्सेज ऑफ एनर्जी है, बिजली बनती है, फिर उसको ट्रांसमिट किया जाता है, वो NTDC का काम है जगह जगह पहुंचाना। और फिर डिस्ट्रीब्यूशन है, डिस्ट्रीब्यूशन में लेस्को, गैपको, बाकी शहरों की जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, KE है अपना कराची में, ये फिर उस बिजली को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इन सारे कामों को, इन सारे शोबों को रेगुलेट करता है नेपरा। नेपरा ने डिटर्मन करना होता है टैरिफ। एक बड़ा तवील और एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड उसका प्रोसेस है, डिटेल्ड प्रोसेस है टैरिफ डिटर्मिनेशन का। उसमें पब्लिक को भी हिस्सा लेने का इख्तियार है, ये बड़ा ज़रूरी है। टैरिफ डिटर्मिनेशन में पब्लिक ज्वाइन हो सकती है, ऑब्जेक्शन रेज कर सकती है। मैं वैसे इस पे थोड़ी सी बात बाद में बेशक कर लेंगे। ये वो पहलू अक्सर लोगों के शायद इल्म में नहीं है। आप उधर भी अपनी ग्रीवेंसेस को रेज कर सकते हैं और अदालतों में जब भी मुकदमे आते हैं अक्सर ये लिया जाता है ग्राउंड कि पब्लिक अगर चाहे तो ये एट टैरिफ डिटर्मिनेशन स्टेज इन्वॉल्व हो सकती है, लेकिन उसको भी हम छोड़ देते हैं। टैरिफ जब डिटर्मन हो जाता है फिर वो टैरिफ लागू होता है, उस टैरिफ पे फिर बिजली जो है वो चार्ज की जाती है। आम शहरी के लिए रेलेवेंट स्टेज जो है वो ज़ाहिर है डिस्ट्रीब्यूशन की है। आप लाहौर में रह रहे हैं तो लेस्को ने ही आपको बिल भेजना है। अब उसके बैक एंड पे क्या कुछ हुआ वो आपके लिए रेलेवेंट तो नहीं है, आपको लेस्को बिल भेजेगा, आपने लेस्को को बिल देना है एज पर द डिटर्मिन्ड रेट। अब वो उस डिटर्मिन्ड रेट पे आपको बिल भेजेगा। उसके अब कई कंपोनेंट्स, एक लंबी बात होगी उसमें। देखें ना, फ्यूल कॉस्ट है, बिजली बनने में जो सारे अखराजात शामिल होते हैं, लाइन लॉसेज हैं, कैपेसिटी चार्जेस हैं और मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, उन सब को देखा जाता है, उसकी बड़ी एक तफसील एनालिसिस किया जाता है। उसके बाद उसका एक बिल बनाया जाता है, वो फिर बिल इम्पोज किया जाता है शहरी के ऊपर, वो उसको देना पड़ता है। बिल्कुल ठीक जी, बिल्कुल ठीक। मैं यही सवाल जो है सकलैन साहब की तरफ लेके जाऊंगा। सकलैन साहब, माशाल्लाह आपका तो इस फील्ड के अंदर खासा एक एक्सपीरियंस है। आपको शुरू से हम जो है इसी फील्ड के अंदर प्रैक्टिस करते हुए देख रहे हैं। आप कुछ जो है वो पोस्ट के ऊपर भी तैनात रहे, तो आपका ओवरऑल क्या एक्सपीरियंस है, किस तरह से छुटकारा हासिल किया जाए? क्या गवर्नमेंट की पॉलिसी के अंदर कोई फ्लॉज हैं
اور کیونکہ پرابلم آئے دن ہے کہ لوگ اب دیکھیں ہر بندہ سولر سسٹم تو نہیں لگا سکتا, اس کی بھی پرائزز آسمان تک پہنچ چکی ہیں, تو اس نے تو بیچارے نے جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے بجلی جو ہے وہ جو متعلقہ ادارے ہیں انہی سے خریدنی ہے. اس کی مہنگائی آسمانوں پہ ہے, ان کے پرائز آسمانوں پہ ہیں, کیا کہیں گے؟ بٹ صاحب سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے دوبارہ مدعو کیا, اور میں یہاں سے سٹارٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ ایشوز پہ بات کر رہے ہیں, اس کے لیے بھی آپ کا شکریہ, کیونکہ نارملی اگر ہم اپنا سوشل میڈیا دیکھیں یا مین سٹریم میڈیا دیکھیں تو اس میں نارملی گوسپ پہ بات ہو رہی ہوتی ہے کہ آج جو ہے وزیر اعظم صاحب نے کیا کہا, سپریم کورٹ میں چیف جسٹس صاحب کے کیا ریمارکس تھے, یا جو ہے فوج نے یہ کر دیا, یا فلاں ڈپارٹمنٹ نے, یا منسٹر صاحب نے یہ کہہ دیا. تو اس سے تو مسائل حل نہیں ہوں گے. تو ہمیں ایشوز کی طرف آنا پڑے گا, اور عوام کو بھی اب یہ طے کرنا پڑے گا کہ ایشوز کی طرف جو ہے وہ اگر فوکس کریں اور ایشوز پہ زیادہ سے زیادہ بات ہو, کیونکہ الٹیمیٹلی جو ہمارا معیشت ہم کہتے ہیں کہ جی آج کے دن میں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے, تو اگر ہم جس ایشو کی ابھی بات کرنے لگے ہیں, پاور سیکٹر کا جو کرائسس ہے, یا جو بجلی کے ایشوز ہیں, یا بجلی آئے دن مہنگی ہو رہی ہے, سو ہم ایز اے نیشن اگر اس بجلی کے کرائسس کو ہی کنٹرول کر لیں تو اس سے بہت زیادہ انڈسٹری چل سکتی ہے, اور بہت جو ہے نا معیشت میں اس کا بہت زیادہ ایک کہہ لیں کہ فیکٹر ہے کہ جس کی وجہ سے ہم آگے نہیں جا رہے. جس کی ایک میں آپ کو سمپل مثال دیتا ہوں کہ فرض کریں یہاں سے 50 کلومیٹر دور ہے انڈین پنجاب, تو وہاں پہ میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ 6.5 روپے کا بجلی کا یونٹ ہے. تو اگر ہم ڈالر پیرٹی کے حساب سے یہ بھی لگائیں کہ ہمارا روپیہ 3.5 روپے کا ہے اور ان کا مطلب 1 روپیہ 3.5 کے برابر ہے, تو پھر بھی ان کی بجلی 20-21 روپے یونٹ ہے. ہماری بجلی جو بیسک پرائس سٹارٹ ہوتی ہے, آپ کا بھی بجلی کا بل آتا ہے, تو وہ کوئی 30 روپے کے لگ بھگ ہمیں پڑتی ہے. کمرشل کے ریٹس اس سے بھی زیادہ ہیں. تو گویا کہ جو بھی ہماری انڈسٹری کے اگر نہ چلنے میں یا معیشت کے نہ چلنے میں سب سے بڑا فیکٹر جو ہے وہ ایک بجلی کا سیکٹر ہے. تو میں یہ تمہید اس لیے باندھ رہا ہوں کہ ہم جو ہے آپ کی توسط سے عوام سے یہ کہیں کہ ٹھیک ہے, کیونکہ مین اسٹریم میڈیا وہی دکھاتا ہے جو لوگ دیکھتے ہیں. تو اگر ہم ایشوز پہ بات کریں, جیسے کہ انفلیشن پہ بات کریں, ہم کرپشن پہ بات کریں, ہم فسکل ڈیفیسٹ کی بات کریں کہ اب ہمارا 14,460 روپے کا بجٹ ہے اور اس میں 7,500 روپے فسکل ڈیفیسٹ ہے. یعنی کہ آج کے دن ہم یہ طے کر چکے ہیں کہ 7,500 روپیہ ہم کسی امداد کے تحت یا کسی اور سے مانگ کے جو ہے وہ اس ملک کو چلائیں گے. تو اب کمنگ بیک ٹو دی مین ٹاپک کہ جو بجلی آئے دن مہنگی ہوتی ہے, دیکھیں اس میں اگر آپ کوئی بھی آپ کا جو مطلب ہم پاکستانی شہری ہیں 5 منٹ کی اگر آپ ریسرچ کریں انٹرنیٹ پہ تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہمارے پاور سیکٹر کے ایشوز کیا ہیں. اچھا, اس میں جو مین 2 ایشوز ہیں وہ یہ ہے کہ ایک ہمارا سرکولر ڈیٹ ہے اور دوسرا جو ہے ہمارا لائن لاسز ہیں. اور آخری بات یہ ہے کہ اس میں جو ان ایفیشنسی ہے وہ اوور آل اس سیکٹر میں, اس کی جو ہے وہ کاسٹ جو ہے وہ ہر عوام کا, یعنی کہ ہم ایز اے عوام اس کو بیئر کرتے ہیں. تو اب میں جیسے آپ کو بتاتا ہوں کہ پچھلا جو 2022 کا سال تھا اس میں 2450 ارب روپے ہمارا سرکولر ڈیٹ تھا. اس کو میں بریفلی آپ کو ایکسپلین یہ کر دیتا ہوں کہ دیکھیں لا کی لینگویج میں اگر آپ بجلی کو سمجھیں, یہ ایک کموڈٹی ہے, ایک گڈ ہے, یعنی کہ ہم 1 یونٹ خریدتے ہیں بجلی کا اور اس کے لیسکو کو یا گورنمنٹ کو اس کے پیسے پے کرتے ہیں. تو سرکولر ڈیٹ یہ ہے کہ جب لیسکو یا کوئی اور ڈسٹریبیوشن کمپنی فرض کریں 1 لاکھ یونٹ بیچتی ہے, تو اگر میں صرف آپ کو جو ہے لیسکو کا بتاؤں تو وہ 1 لاکھ میں سے 90,000 یونٹس کے پیسے ریکور کرتی ہے. یہ جو یہی فگر ہے یہ الارمنگ ہے. 2-3-4 جو باقی ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں جس طرح کے سیپکو ہے یا ہیسکو ہے, وہاں سے 30% سے بھی زیادہ لاسز ہیں. اور اگر اس ساری آئی ایس کو, گیپ کو یا جو 10 کی ہماری ڈسٹریبیوشن کمپنیاں ہیں ان کا اگر ہم مین فگر نکالیں تو ہمیں ایز اے نیشن آپ کے لیے یہ الارمنگ ہوگا کہ 17.5% ہمارے لاسز ہیں. یعنی کہ اگر 2 ارب یونٹ بجلی کے بکتے ہیں تو اس میں 17.5% وہ یونٹ ہے جہاں جو سسٹم میں لوز ہو جاتا ہے یا جو اس کے پیسے سرکار کو یا لیسکو کو ڈسٹریبیوشن کمپنیز کو ریکور ہی نہیں ہوتے. اچھا, جب وہ ریکور نہیں ہوتے تو وہ کہیں نہ کہیں تو اکاؤنٹ فور ہونے ہیں. وہ پیسہ ظاہر ہے جس نے بجلی بنائی ہے اس کو تو پیسہ جانا ہے,
फिर जो सिस्टम में सारी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां हैं या जो ट्रांसमिशन कंपनी है हमारी नेशनल ग्रिड कंपनी है NTDC, उनके अखराजात भी हमने फिल करने हैं। तो उनको अब हमें यानी कि पॉइंट ये मैं बनाना चाह रहा हूं कि जब तक 2460 था हमारा सर्कुलर डेट 2022 में, और अब ये हो गया है 2600 अरब रुपया। तो ये जो है ये मतलब ये गवर्नेंस के बेसिकली जो है वो हमारे इश्यूज हैं। सकलैन मैं आपको थोड़ा सा कतई कलामी माफ, मुझे ये बताइएगा कि आप जितनी प्रॉब्लम्स बता रहे हैं ये अब इनका सोल्यूशन क्या है? क्या अवाम इसी तरह से पिसते रहेंगे? आपको आज यूनिट इतने का मिल रहा है, 2 दिन के बाद उसके अंदर इजाफा हो गया, इतने रुपए का इजाफा हो गया, इतने पैसों का इजाफा हो गया। अब गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या है? डू यू थिंक दे आर मूविंग टुवर्ड्स द राइट डायरेक्शन? कोई ठीक काम करने जा रहे हैं, या कि उनका यही है वतीरा कि वो अपनी सवाबदीद को इस्तेमाल करते रहेंगे और यूनिट जो है, जो बिजली के नर्ख हैं, उनको अपनी मर्जी के मुताबिक, अपनी फैसिलिटी के मुताबिक बढ़ाते रहेंगे? क्या कर रही है गवर्नमेंट? में उसकी पॉलिसी की तरफ आपको पूछना चाहूंगा। अच्छा बट साहब, एक तो ये है कि जब मैं गवर्नमेंट अभी कहूंगा तो मैं इस हुकूमत को जो है वो सिर्फ क्या कहना चाहिए, इल्जाम नहीं दूंगा। हमारी 75 साल में जो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स आई हैं, देखें आज एक दिन में तो बिजली का ये क्राइसिस क्रिएट नहीं हुआ। तो हमें एज ए अवाम ये समझना है कि अभी देखें बिजली का 2 मेन कंपोनेंट हैं जब बिजली में हम बिजली का बिल पे करते हैं। एक है उसकी जनरेशन कॉस्ट, यानी कि जिस पावर प्लांट से बिजली बन रही है उसको एक पर यूनिट कॉस्ट देनी है, और एक दूसरी होती है कैपेसिटी पेमेंट। कैपेसिटी पेमेंट को इस तरह समझें कि जब ये किसी भी पावर प्लांट ने बिजली सिस्टम में देनी होती है तो उसकी जो कॉस्ट हैं वो एक तो ये है कि उसने O&M भी करनी है, अपने प्लांट को चलाना है, फिर उसने उस प्लांट पे जो लोन लिया है बैंक से वो लोन भी उसने पे करना है, ठीक है ना। तो ये सारे वो मामलात हैं जो कैपेसिटी पेमेंट में आते हैं कि और जब वो प्लांट चलता है तो फिर बिजली बनाता है। तो आप ये सुन के हैरान होंगे कि आज के दिन में जो हमारे IPPs हैं कुछ 50% जो उनको हमने पेमेंट्स की है पिछले साल में, वो 50% ऑफ द टैरिफ है। सो कहना क्या मैं आपसे चाह रहा हूं कि फर्ज करें अगर हमें 20,000 मेगावाट बिजली चाहिए थी तो हमने 30,000 मेगावाट के पावर प्लांट्स लगा दिए। एक तो एक ये पहलू है इसका, और दूसरा पहलू ये प्लानिंग में आप चेक करें कि 20,000 हमें चाहिए थी तो हमने 30,000 लगाए। क्यों? आज के दिन में जो आइडल कैपेसिटी है, यानी कि पावर प्लांट वहां खड़ा है लेकिन हम उसको नहीं चला रहे, लेकिन फिर भी हम उसको पैसे देने के इसलिए पाबंद है कि उसने पावर प्लांट हमारे लिए लगाया और आवाम के लिए लगाया। उसको सादा आपकी ऑडियंस के लिए मैं समझाता हूं कि फर्ज करें एक कंपनी में अगर 50 एम्प्लॉइज हैं तो वो 50 गाड़ियां रेंट पे लेती हैं, लेकिन अगर फर्ज करें वो 25 एम्प्लॉइज छोड़ जाएं तो 25 गाड़ियां तो खड़ी रहेंगी, तो 25 गाड़ियों को वो क्या करेंगे, वो वापस कर देंगे। तो इस पावर सेक्टर में ये बड़ा जरूरी है कि पॉलिसी मेकर ये, क्योंकि देखें ना हमारे मुल्क में एक सबसे बड़ा इशू है कि चीजें कन्वर्ज नहीं होती, हर इदारा इंडिपेंडेंटली अपने तौर पे काम कर रहा है। अब हम जो हमारे की पावर प्लेयर्स हैं उनमें नेपरा है, उसमें NTDC है, PPIB है, AEDB है, PPDB है, फिर सिंध का अपना है। तो ये सारे डिपार्टमेंट्स अपने तय कोशिश जरूर कर रहे हैं, बट ये गवर्नमेंट जो सक्सेसिव गवर्नमेंट्स थी उन्हें ये दे हैव टू टेक स्टॉक ऑफ द सिचुएशन, और उन्हें अब ये करना पड़ेगा कि एक यूनिफाइड किस्म की पॉलिसी बने जिसमें सारे ही मामलात को सामने रखते हुए फिर जो है वो हम पावर सेक्टर को चलाने की कोशिश करें। बिल्कुल ठीक है सकलैन, मैं आपके पास दोबारा यहीं से आगाज करूंगा। मैं आता हूँ दिलनवाज चीमा साहब की तरफ, उनसे भी पूछते हैं कि इंटरनेशनली जिस तरह भी सकलैन भी इंडिया की बात कर रहे हैं, दूसरे हमसाया मुल्क की बात कर रहे हैं, वहाँ पे ये एनर्जी क्राइसिस नहीं रहा। क्या उनका क्राइसिस शुरू से था ही नहीं, उन्होंने बनने नहीं दिया? उनकी पॉलिसी हमारी पॉलिसी से किस तरह से डिफर करती है? क्या हम उनकी पॉलिसी कॉपी भी नहीं कर सकते, या उसके अंदर प्रैक्टिकली कोई प्रॉब्लम है? जी दिलनवाज चीमा साहब। 2-3 इसमें इश्यूज आ गए बट साहब हमारी हिस्ट्री में और दूसरों में देखें बिजली बनाने के कई तरीके होते हैं। इंडिपेंडेंट पावर प्लांट है, डैम्स हैं, कुछ हिस्सा हमारा न्यूक्लियर का है,
لیکن اگر آپ انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹ کو دیکھیں جس کو IPP کہتے ہیں, وٹ از, اس کو عام جو آپ کے ویورز ہیں ان کے لیے آپ صرف اس طرح تصور کریں کہ ایک جنریٹر ہے, ایک بہت بڑا جنریٹر ہے بجلی کا. جنریٹر کس طرح بجلی بناتا ہے؟ اس میں تیل ڈلتا ہے, آپ تیل ڈالتے چلے جائیں گے وہ بجلی بناتا چلا جائے گا. آپ جب تک اس میں تیل نہیں ڈالیں گے وہ تو سٹارٹ ہی نہیں ہوگا. ہوتا کیا ہے کہ آپ کو اس کو جو یہ کہہ رہے ہیں آئیڈیل کیپیسٹی کا مسئلہ یہ ہوتا ہے, آپ اتنا بڑا جنریٹر جو ہے وہ ایسے فوراً آن آف نہیں ہو سکتا, اس نے آن ہی رہنا ہے. آپ اس کو کہتے ہیں ڈسپیچ, NTDC نیشنل ٹرانسمیشن ڈسپیچ کمپنی نے مانگنی ہوتی ہے بجلی. اب وہ مانگے یا نہ مانگے اس نے تو آن رہنا ہے. اگر وہ آن نہیں رہے گا وہ بند ہو جائے گا, اس کو آن ہونے میں کتنا وقت لگے گا وہ ممکن نہیں ہوتا. پھر اس کا اپنا ویئر اینڈ ٹیئر اور نقصان علیحدہ, تو اس نے آن رہنا ہوتا ہے. اس کو کیپیسٹی پیمنٹ دینی پڑتی ہے, اس وجہ سے اس کی پیمنٹ چل رہی ہوتی ہے کہ اس نے. ہوتا کیا ہے, بہت ساروں کو اب ڈسپیچ نہیں کر رہے, میرٹ آرڈر بنتا ہے کہ ہمیں اس وقت کون سی سوٹیبل بجلی ہے کس ریٹ پہ مل رہی ہے, ٹھیک ہے نا. بہت سارے پلانٹس کو تو اب ڈسپیچ ہی نہیں کرتے, ضرورت نہیں ہوتی, وہ اپنا چلی جا رہے ہیں, خرچہ چلتا رہے. میں بات یہ کرنے لگوں بہتر کیا تھا یا کیا غلط ہو گیا یا کس طرح ہونا چاہیے تھا. ہم نے IPPs کی طرف بہت رجحان ہم نے شروع سے رکھا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں بحث ہے اس میں, لیکن کہتے ہیں غلط کیا, ہائیڈل اور واٹر میں توجہ دینی چاہیے تھی. ڈیم کی طرف جاتے تو آپ کو پتہ ہے کہ ہسٹری ہماری پولیٹیکل ڈفرینسز آ جاتے ہیں. ایک نیشنل ایشو بن جاتا ہے کہ ڈیم بننا چاہیے کہ نہیں, اس میں بھی پرو اینڈ کون آرگیومنٹس ہے, کنٹروورشل بن جاتا ہے ایشو. یہ پرابلمز آئی ہیں. گورنمنٹس آتی ہیں, دوسرا میں آپ کو بتا دیتا ہوں, گورنمنٹس آتی ہیں, بدقسمتی ہے گورنمنٹس کے پاس سٹیبلٹی نہیں رہی. یہ تو ابھی کچھ نے 2-3 ٹرم سے 5-5 سال ہونے شروع ہوئے ہیں, اور مطلب ایک طریقے سے تو یہ بھی 5 سال پورے نہیں ہوئے. گورنمنٹ تو مڈ ٹرم ہی ایگزٹ ہوگی, تو بیسکلی تو 2 ٹرمز پیپلز پارٹی کی, پھر اور اس میں بھی پرائم منسٹر سیکنڈ ٹرم میں کمپلیٹ نہیں کی, دونوں میں نہیں کر سکے پرائم منسٹرز کمپلیٹ اپنا ٹرم. تو مطلب 5-5 سال کا ٹرم ہی نہیں ہوتا. تو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں, گورنمنٹس چاہتی ہیں کہ ہم فوراً کوئی پلانٹ لگائیں, اس کا افتتاح کریں, اس کو آن لائن لے کے آئیں, اس کی جو ہے واوا لیں, اس کا ہم پبلک میں جا کے ووٹ کے لیے اس کو بلڈ اپ کریں. اس وجہ سے IPPs کا جو ہے بہت زیادہ 3 دفعہ جو ہے ویو چلی ہے. پہلے 90s میں بے نظیر صاحبہ کے دور میں ہوا, پھر مشرف صاحب کے دور میں ہوا, پھر اس کے بعد چلتا چلا آیا. کول کے بھی لگ گئے, پاور کے بھی لگ گئے, فیول کے بھی لگ گئے. اب تیل باہر سے آنا ہے, تیل کا اتنا امپورٹ ہوتا ہے ان پاور پلانٹس کے لیے, اور تیل کا امپورٹ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ڈالر پہ ہوتا ہے. یہ ڈالر پہ پریشر کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے. اس کے بعد اس کی پرائسز, اب بین الاقوامی قیمتیں بڑھ جائیں گی تو ظاہر ہے آپ کو دینی پڑیں گی. اب ویسے غریب ملک ہیں, پھر آپ کا ایکسچینج ریٹ بھی کم ہے. اگر آپ لوکل سورسز سے, بدقسمتی ہمارے ملک کی ایک اور ہے, یہاں پہ کول بھی ہے, مجھے اکثر لوگ بتاتے ہیں کول بہت زیادہ ہے, لیکن کول ہم یوٹیلائز کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ابھی ہم کول بھی امپورٹ کرتے ہیں. ابھی اب بدقسمتی سی وہ دیکھیں نا کیا, پھر ہم گیس, اب گیس بھی ملک میں ہم نے بچپن میں تو کبھی تصور نہیں کیا تھا کہ پاکستان میں گیس ختم ہو جائے گی. اب گیس شارٹیجز ہیں, گیس بھی استعمال کر چکے ہیں ہم. تو یہ پرابلمز ہیں کہ ہم جو انپٹ ہے, میں آپ کو جو بتانا چاہ رہا ہوں بجلی بنانے کے لیے, وہ باہر سے آتا ہے. جب وہ باہر سے آئے گا, اس جنریٹر میں ڈلے گا, وہ جنریٹر مہنگا چلے گا, مہنگی بجلی بنائے گا, تو اور پھر کھڑا بھی رہے گا. اور پھر بہت سارے IPPs گورنمنٹ کے اپنے ہیں, ان کا سٹاف, ان کو ہم بند نہیں کر سکتے, پولیٹیکل پرابلمز ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ بلڈ اپ کرتی ہیں کاسٹ کو اور ڈیڈ کاسٹ کو. میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں, یہیں سے اس سوال کو میں سکلین کی طرف لے کے جاؤں گا. سکلین, انٹرنیشنلی تو اب جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں پہ تو کرائسس نہیں رہا, لیکن جو ڈیولپنگ کنٹریز ہماری طرح کی تھی وہاں پہ بھی انہوں نے کافی حد تک اپنے اس معاملے کو سلجھا لیا ہے. اب ان کے بجلی مہنگی بھی نہیں ہے, لوڈ شیڈنگ کا بھی پرابلم نہیں ہے. تو میں بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو کہوں گا کہ ایک تو عام شہری اتنی مہنگی بجلی خریدے گا, اس کے علاوہ سرٹینٹی نہیں ہے کہ لوڈ شیڈنگ ہوگی یا نہیں ہوگی. اگر آپ اتنی مہنگی بجلی دے رہے ہیں اپنی عوام کو, تو لوڈ شیڈنگ اگرچہ وہ کم ہے لیکن وہ ہو تو رہی ہے. تو اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ اچھا بٹ صاحب, یہ جو لوڈ شیڈنگ کا میکانزم ہے, اس میں یہ ہے کہ اس میں 2 فیکٹرز مینلی انوالو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ فرض کریں ہماری ریکوائرمنٹ ہے 30,000 میگا واٹ اور ہمارے پاس پلانٹ ہے 25,000 میگا واٹ, سو کلیئر کٹ شارٹ فال اسٹیبلش ہو گیا اور لوڈ شیڈنگ ہو گئی. اچھا, ہمارا جو کیس ہے یہ ایسا نہیں ہے. آج کے دن میں ہمارے پاس سرپلس جو ہے وہ بجلی ہے. ہم اکنامکس کی وجہ سے بجلی کے جو پلانٹس ہیں وہ نہیں چلاتے. یعنی کہ اس کو اس طرح سمجھیں کہ سولر کی بجلی فرض کریں آج جو گھر پہ ہم سولر لگاتے ہیں اس کی تو 10-12 روپے پر یونٹ ہے,
اور جو دوسرے پاور پلانٹس لگے ہوئے ہیں جو سسٹم میں لگے ہوئے ہیں ان کی کوئی 25 سے 30 روپے پر یونٹ ہے. پھر پانی کی بجلی سستی ہے, کول کی بجلی کا اور ڈفرینٹ 10-12 روپے ریٹ ہے, ونڈ کا اور ہے, یعنی کہ 5 روپے سے لے کے سمجھ لیں 50 روپے یونٹ تک کی بجلی سسٹم میں موجود ہے. تو جو اکنامک میرٹ بولتے ہیں ایک ٹرمینالوجی پاور سیکٹر میں, وہ یہ اصول یہ ہے NPCC کا کہ وہ 5 روپے کے پلانٹ کو چلانا شروع کریں گے اور ملک کی ریکوائرمنٹ کو اوپر 50 روپے تک لے کے جائیں گے. تو وہ کرتے کیا ہیں, وہ کٹ آف کر دیتے ہیں 25-30 روپے کے پلانٹس پہ جا کے 50 روپے والے جو ان ایفیشینٹ یونٹ دیکھیں نا, 30 روپے کا تو عوام مطلب یونٹ ریکور کرنا ہے عوام سے. ایک پروڈکٹ آپ کی ہے 30 روپے کی, آپ اس کو 50 روپے پہ کیوں چلائیں گے؟ ٹھیک ہے نا جی. سو یہ اصول میں آئی ایم ٹرائنگ ٹو اوور سمپلیفائی, آسان جو ہے وہ میں بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارا مین مسئلہ گورننس کا ہے. ہمارا مین مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس بجلی نہیں ہے, اور ہم جو ہے وہ جب تک یہ گورننس کے ایشوز نہیں. اب میں چلیں سادہ مثال آپ کو دیتا ہوں. آپ کل ایک کنیکشن کی ریکویسٹ کریں PTCL سے اور ایک کنیکشن کی ریکویسٹ کریں لیسکو سے, تو یہ آپ کو روزے روشن کی طرح آیا ہو جائے گا کہ ہماری پرابلم کیا ہے. میں وہی گزارش کروں گا کہ ایز اے نیشن ہم سمجھ رہے ہیں کہ جی بہت زیادہ جو ہے نا وہ ہم اس پہ کوئی مشقت کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں اور معاملات درست نہیں آ رہے. ہم صرف یہ مسئلے کی جو کہہ لینا جو جڑ ہے اس کو نہیں پکڑ رہے. جب تک لیسکو کا کنیکشن PTCL کی طرح نہیں ملے گا, بجلی کے معاملات ریزالو نہیں ہو سکتے. یہ ناممکن ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ چاہے ان کو سبسڈی میں 200 یا 500 ارب روپیہ دے دیں, اب بھی 17% آپ کے بجلی کے لاسز ہیں, اسی طرح ان ایفیشنسی چلے گی. سو گراس روٹ لیول سے جو ہے وہ چیزیں درست ہونا شروع ہوتی ہیں. کیا یہ لگتا ہے اس میں, یہ لگتا ہے کہ آپ دبئی میں کیا کریں گے, آپ بجلی کا کنیکشن آپ ابھی ایک ای میل بھیجیں گے, ایک بندہ آ جائے گا. PTCL کو آپ ای میل کریں, ایک بندہ کل آئے گا آپ کا. لیسکو میں آپ کریں, وہ آپ کو 4-6 چکر بھی لگوائیں گے, اور آپ کو اس کے علاوہ بھی ادھر جو ہے وہ آپ کو کہیں گے کہ جی آپ ہمیں کو پیسے دیں تو پھر ہم آپ کو میٹر. لوگوں کی میرے پاس شکایات آئی ہیں بے تحاشا کہ ہمارے میٹر جل گئے ہیں, وہ میٹر نہیں چینج کر رہے. بالکل ٹھیک. میں سکلین آپ کی طرف واپس آتا ہوں. میں ابھی دلنواز چیمہ صاحب کو مزید گفتگو کے اندر جو ہے ان سے پوچھتے ہیں. دلنواز چیمہ صاحب, یہ جو ایک عام شخص ہے اس کے لیے آپ آسان لفظوں میں یہ بتائیے گا کہ کیا یہ جو ریڈیو کی فیس ہے, یہ ٹیلی ویژن کی فیس ہے, یہ کیا از اٹ لیگلی الاؤڈ ان دا لا کہ وہ اس طرح کی فیسز بھی آپ کو بل کے اندر ڈال سکیں؟ ایک سمجھ نہیں آتی ہے, بل کو پڑھنا جو ہے وہ ایز اے لائر بھی بعض اوقات آپ کو مشکل لگ رہا ہوتا ہے. یہ کیا سائنس ہے اس میں؟ زیادہ جو ویسے یہ بھی فیس ٹیکسز آ جاتے ہیں, لیکن زیادہ اور انڈسٹری میں تو سیلز ٹیکس بھی آ جاتا ہے بل کے اندر. لیکن جو زیادہ اس وقت پرابلم ہے لوگوں کو, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کا, کوارٹر ٹیرف ایڈجسٹمنٹس کا, آپ نے دونوں لفظ سنے ہوں گے, یہ بلوں میں ریفلیکٹ ہو رہے ہوتے ہیں. وہ ایک لمبی بات ہے, یہ ہائی کورٹ میں چیلنج ہوا تھا. علی باقر نجفی صاحب نے اس پہ بڑی تفصیلی ججمنٹ بھی دی ہے, دونوں کو چارجز کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیا ہے, اس پہ اپیل چل رہی ہے. لیکن بنیادی طور پہ, اور اس میں بھی بڑے جو وہ نیرو گراؤنڈ پہ مطلب اسٹرائک, یہ نہیں کہ گورنمنٹ کر نہیں سکتی, مطلب کرنے کا طریقہ غلط تھا, اور جو کمپوزیشن تھی نیپرا اس وقت صحیح طرح کانسٹیٹیوٹڈ نہیں تھی. تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ کے پاس اس کے پیچھے سمجھنا پڑے گا کہ ٹیکسیشن کی جو پاور ہے نا جی, یہ اکثر لکھنے والے جو ہمارے جورسٹس ہیں وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ یہ تو شاید بنیادی فنکشن ہے گورنمنٹ کا ٹیکس امپوز کرنا, بلکہ گورنمنٹ کو پہچانا ہی اس سے جا سکتا ہے کہ وہ ٹیکس امپوز کرنے کی قوت رکھتی ہے کہ نہیں. مطلب حکومت ہونے کے لیے یہ ایک شرط سمجھی جاتی ہے کہ وہ ٹیکس لگا سکتی ہے کہ نہیں. یہ اتنا بنیادی فنکشن ہے گورنمنٹ کا ٹیکس لگانا. تو ہمارے آئین میں بھی ایسے ہی ہے, دنیا کے عام اکثر لیکن عام شہری جو ہے وہ ٹیکس دینے سے نہیں گھبراتا. لاسٹ بھی پروگرام ہم نے کیا, لیکن اس کے اندر یہ پرابلم ہے کہ اس کو فیسلٹیز اس کے اگینسٹ کیا مل رہی ہیں. اس کی ایک وجہ, میں ڈاکٹر صاحب اس کو صحیح کہہ رہے ہیں, میں تنگ تو ہوتے ہیں شہری, لیکن آپ دیکھیں نا ہر چیز کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. کیوں ہم بجلی کے بلوں میں ٹیکس وصول کر رہے ہیں, انڈائریکٹ ٹیکسز کیوں ہیں ہمارے ملک میں اتنے زیادہ, ہر چیز پہ لوگ کہتے ہیں ٹیکس ہے, اس کی وجہ ہے جی کیونکہ انکم ٹیکس تو کوئی دیتا
पता नहीं है। नहीं तो आप ये income tax- पीटीवी का टैक्स जो है, टेलीविजन का, रेडियो का टैक्स, इसकी सेंस आज तक समझ नहीं आ सकी। आज मैं बताता हूँ। रेडियो किसी के घर में है नहीं है, उसको बिल के अंदर सर, आप बड़ी रेडियो के ऊपर वो लगा दिया, चाहे जितने अच्छा भी सवाल है लगाए, आपका, चंद मैं पैसे बता दें। अक्सर लोग तंग होते हैं, उसकी वजह मैं बता देता हूँ। देखिए हर चीज में ताली दो हाथ से बचती है, कुछ हमारा भी कसूर है एज अ पब्लिक, ये मानना पड़ेगा हमें। हम टैक्स तो देते नहीं, बहुत कम लोग जो इनकम टैक्स देते हैं। चलें आप हुकूमत के मतलब जो मर्जी राय रखें, हुकूमतें चलती ही नहीं टैक्स के बगैर। मैंने कभी किसी इकोनॉमिस्ट से बात नहीं की जिसने ये ना कहा हो कि जब तक अब टैक्स बेस बढ़ाएंगे नहीं तो हुकूमत और इकोनॉमी कैसे ठीक होगी। पहला स्टेप होता ही है कि टैक्स बेस बढ़ाएं, पहली बात। दूसरी, क्यों ये सब कुछ होता है? आपने किस्तें, भैया आप मकरूज मुल्क हैं, आपकी अपनी इकोनॉमी थोड़ी है, आपके ऊपर तो है। आपको किस तरह हमने क्या क्या कुछ करके तो ये 3 बिलियन दिया है, अभी पता नहीं कब आएगा वो, क्या बनेगा उसका। तो हम तो इस हाल में हैं, हम तो गरीब मुल्क हैं, हम तो मकरूज मुल्क हैं। उन्होंने किस्त लेनी होती है, आपने किस्त देनी होती है। होता क्या है, आप जब अपने रिसोर्सेज से वो जनरेट नहीं कर सकते होते फंड वापस देने के लिए, और आप मुल्क में टैक्स नहीं लगा सकते लोगों पे, तो फिर आप ये करते हैं, वहां टैक्स लगाते हैं जहां से वो बंदा बच ही नहीं सकता। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। ये ठीक बात है आपकी, ये तंगी भी होती है शहरियों को, फ्रस्ट्रेशन भी होती है, गुस्सा भी है। लेकिन देखें कोई मॉडर्न कंट्री नहीं है, आप मुझे एक बता दें जिसमें इनकम टैक्स के बगैर इकोनॉमीज चल रही हैं। जी बिल्कुल ठीक दिलनवाज चीमा साहब। सकलैन मैं आपकी तरफ आऊंगा और ये आखिरी सवाल है इस मौजू के मुतालिक, फिर हम अपने दूसरे मौजू की तरफ जाएंगे। आप मुझे ये बताएं कि ये जो पीक आर का एक है फार्मूला कि पीक आर हैं कि लो आर हैं, उसके अंदर बिजली के नर्ख के अंदर एक जो है फर्क देखने में आता है। तो ये आप हमारी ऑडियंस को थोड़ा एजुकेट कीजिएगा कि इससे कैसे बचा जा सकता है, और ये पीक आर और ये है क्या मामला? अच्छा भट्ट साहब, एक होता है पीक आवर्स और एक है आपके ऑफ पीक आवर्स। ये पूरी दुनिया में कॉन्सेप्ट है। पीक आवर्स का मतलब ये है कि वो वाले जो डिस्ट्रीब्यूशन का जो सिस्टम है, वो वाला टाइम जब पूरे मुल्क में सबसे ज्यादा बिजली की खपत होती है। अच्छा, उस टाइम फिर क्या होता है कि सारे के सारे पावर प्लांट सिस्टम को चलाने पड़ते हैं। तो उसको केटर करने के लिए ये किया जाता है कि उन आवर्स में, जो कि मतलब लाहौर में आज के दिन 7 से 11 बजे है, जो लेस्को है वो हमें चार्ज करती है। मेरे पास बल्कि बिल पड़ा है, मैं आपको देख के बता देता हूँ। ये है जी 34 रुपए, तकरीबन 34 रुपए का यूनिट जो है हमारा पीक आवर्स में होता है। और जो ऑफ पीक आवर्स हैं, बाकी 7 से 11 से लेके बाकी जो टाइम है वो ऑफ पीक है। वो यूनिट जो है वो हमारा कोई 27-28 रुपए के जो है ना, वो आप बाय द वे ये मेरा पुराना बिल है, अब से वो 30 रुपए हो गया है। तो आवाम को चाहिए कि 7 से 11 बजे जो बिजली इस्तेमाल करें, सिर्फ वो इस्तेमाल करें जो बहुत ज्यादा जरूरी है, अदरवाइज ना करें। एक मैं गलत फहमी थोड़ी सी दूर कर दूं, पिछले दिनों अखबारों में भी बहुत आया कि जी ऑफ पीक और पीक के जो है वो नेपरा ने या गवर्नमेंट ने रेट चेंज किए हैं। वो रेट चेंज नहीं हुए, वो मैंने कंफर्म किया है। नेपरा की वेबसाइट पे टैरिफ डिटर्मिनेशन आई है, 4 से 6 घंटे नहीं किए गए। लेकिन मैं, अगर आपके पास टाइम हो तो मैं एक पॉइंट फिर उसको रेट करना चाहता हूँ कि जो बिजली के हमारा इशू है, जिसपे हम बात कर रहे हैं, जिसपे हम वक्त लगा रहे हैं, अगर सिर्फ हम इसको रिजॉल्व करें तो हमारे 70% इकोनॉमी के इशू रिजॉल्व हो सकते हैं। अब मैंने देखें, अब हमारे बड़े बड़े जीनियस लोग, मैं पावर सेक्टर में भी काम किया है, मैंने गवर्नमेंट सेक्टर में भी काम किया है। ऐसा मसला नहीं है कि हमारे पास कोई बेस्ट ह्यूमन रिसोर्स नहीं है, लेकिन जो सिस्टम है वो उसको अलाउ नहीं करता। और सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए, जिस तरह मैंने पहले कहा कि आवाम को आगे आना पड़ेगा, और आवाम सकलैन मेरे पास टाइम की कमी है, इंशाल्लाह इस मौजू के ऊपर जो है वो किसी नेक्स्ट प्रोग्राम के अंदर मजीद तफसील से बात करेंगे। नाज़रीन, हम अब बढ़ते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, जो है मिलिट्री कोर्ट के मुतालिक आज समाअत हुई है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उसके अंदर स्टे नहीं ग्रांट किया। ये क्यों नहीं ग्रांट किया, उसके अंदर क्या मुकालमों का तबादला हुआ? आदिल नवाज चीमा साहब, आपकी तरफ आऊँगा। मिलिट्री कोर्ट को लेकर जो है वो बड़ी गर्मा गर्म बहस जो है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में जारी है। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान भी पेश हुए, उन्होंने कहा जी कि हमने इतने लोगों में से कुछ जो है 102 के लगभग लोग जो है वो सिलेक्ट किए हैं जिनका मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल होगा। क्या समझते हैं आप? इसके अंदर पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, क्या इंसानी हकूक की कोई वायलेशन नजर आ रही है, या ट्रायल होना चाहिए जिन्होंने जुर्म किया है वो मिलिट्री कोर्ट को भुगते? मैं समझता हूँ भट्ट साहब, आज की हियरिंग में अभी तक आप सही कह रहे हैं, ऐसी खबर नहीं आई कि कोई ऑर्डर पास हुआ है, और लगता है कि नहीं हुआ, और अभी तक तो ऑनलाइन अपलोड नहीं हुआ सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे। लेकिन जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो यही पता लग रहा है कि कुछ पॉजिटिव ब्रेक थ्रू है दोनों साइड से। चीफ जस्टिस साहब की तरफ से ऑब्जर्वेशन है ये
کہ آپ جو ہے نا سپریم کورٹ کو بتا کے ٹرائلز کمنس کریں گے سویلینس کے اگینسٹ. تو یہ انڈائریکٹلی تو ایک پھر اسٹے ہو گیا, ایک طرح کا آپ سمجھ لیں اسٹے ہو گیا, مطلب کورٹ کو آپ آن بورڈ لے کے شروع کریں. دوسری طرف جو اٹارنی جنرل صاحب کی طرف سے بات آ رہی ہے, جو انہوں نے کورٹ کو دیا اسٹیٹمنٹ, وہ یہ ہے کہ اگر آنریبل سپریم کورٹ پروسیس آف ٹرائل کو بہتر کرنے کے لیے کوئی تجویز دیں گے تو گورنمنٹ اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے تیار ہے. اور اس میں خاص جو نقطہ رہا ہے وہ اپیل کے متعلق رہا ہے. وہاں پہ جو گفتگو ہوئی ہے وہ مینلی ہوئی ہے اپیل کے سلسلے میں. چیف جسٹس صاحب چاہ رہے تھے کہ اپیل ہونی چاہیے ان ٹرائلز کے اگینسٹ, اور جو بھی ورڈکٹ آئے اس پہ ریزنز ہونے چاہیے. اور لگا ایسے ہے جیسے گورنمنٹ اس سجیسچن کو کہہ لیں یا ان ڈائریکٹیوز کی حد تک ایکسیپٹیبل ہے, ایمینیبل ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پہ انسٹرکشنز لے دیتے ہیں اور کورٹ کی پاس واپس آ جائیں گے. تو کچھ لگ رہا ہے کہ بریک تھرو بن رہا ہے اس معاملے میں, اور دونوں طرف سے جو ہے لگ رہا ہے کہ کوئی ایسا تو نہیں لگتا کہ ملٹری ٹرائل روکے جائیں گے. اچھا, ایک آپ ہم نے لاسٹ بھی ایپیسوڈ میں ڈسکس کیا, ایک جوڈیشل ریویو کی ایک پاور ہے ملٹری ایکٹ کے اندر غالباً, تو وہ ایک اپیل کی اس کو پھر امینڈمنٹ آئیں گی. وہ امینڈمنٹ زیادہ چانس یہی ہے کیونکہ جو وہ جوڈیشل ریویو رہا ہے نا جی, وہ ججمنٹس کے تھرو رہا ہے, وہ لیجسلیشن میں اس طرح نہیں ہے. ججمنٹس میں ایسے ہولڈ ہوا ہے کہ اگر ٹرائل کنڈکٹ ہو بھی جائے ملٹری, تو یہ تو ہمارا آئین ایک ریمیڈی دیتا ہے نا, ایک آئین یہ عام شہری کو یہ رستہ دیتا ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں جائے اور بتا دے کہ یہ ٹرائل میں یہ غلطیاں ہوئی ہیں. بہرحال اس کا جو اسکوپ ہے لمیٹڈ ہے, ہم پہلے گفتگو کر چکے ہیں, وہ بہت لمیٹڈ گراؤنڈز پہ ہوتا ہے. انشاءاللہ اس کی اگلی جو ہے وہ سماعت کے اوپر اس ٹاپک کو دوبارہ ڈسکس کریں گے. سکلین صاحب, آپ سے میں مختصراً, ٹائم تھوڑا ہے, آپ کا کیا ویو ہے؟ کیا ملٹری کورٹ کے اندر دیکھیں ایک ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے جسے اکراس دا بورڈ سارے لوگوں نے کنڈیم کیا ہے کہ ایک ادارے کے اوپر, جنا ہاؤس کے اوپر اٹیک نہیں ہونا چاہیے, اور لوگ اگر الاؤ کر رہا ہے کہ جو کلپریٹ ہیں اور جن کے اوپر الزام ہے مبینہ طور پر ان کا ٹرائل ہو ایک لا کے مطابق, تو کیا آپ اس کے اندر سمجھتے ہیں کہ کوئی انسانی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہونے جا رہی ہے؟ بٹ صاحب دیکھیں, ہم تو ہمیشہ قانون اور آئین کی بات کرتے ہیں. آئین یہ کہتا ہے کہ جس نے جتنا جرم کیا ہے اس کی اتنی سزا ہے, یعنی کہ ایوری ون ہیز ٹو بی ڈیلٹ ان اکارڈنس ود لا. جس نے جو جرم کیا ہے اس کو اسی کی سزا ملنی چاہیے. لیکن دیکھیں جو قومیں ہوتی ہیں وہ اپنی پریویس غلطیوں سے سیکھتی ہیں. اب ہم نے کیا کرنا ہے یا ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اپنے اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے, ہمیں جوڈیشری کو مضبوط کرنا چاہیے, ہمیں پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا چاہیے. ایز اے میٹر آف فیکٹ ہمیں آرم فورسز کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے اور ان کو مضبوط کرنے چاہیے. لیکن جو فیئر کریٹیسزم ہے اس کا, اور پھر جو پروٹیسٹ, رائٹ ٹو پروٹیسٹ ہے, اس کا ہر آئین دنیا کا جو جتنی بھی ڈیموکریسیز ہیں ان میں اس کا حق ہے. ہمارے لیے اب ایک جو معاملہ ہو گیا ہے اس سے اب ہم نے آگے جانا ہے, اور جو بھی لوگوں نے جس طرح جرم کیا ان کو ان کے جرم کے مطابق سزا دی جائے, اور اس سے ہم آگے نکلیں اور اپنے اداروں کو مضبوط کریں. کیونکہ ان اداروں کو جب تک ہم مضبوط نہیں کریں گے, دنیا کا کوئی بھی ڈیولپ کنٹری آپ دیکھیں اس کے ادارے پہلے اسٹرانگ ہوتے ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ ملک ترقی کرتا ہے. اب بالکل ٹھیک, دل نواز چیمہ صاحب, رائٹ ٹو پروٹیسٹ ہے, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو معاملہ ہوا جناح ہاؤس کے اندر وہ پروٹیسٹ سے بڑھ کر تھا, وہ قانون ہاتھ میں لیا گیا, تو اب قانون کے مطابق اگر پروسیڈنگ چل رہی ہیں تو اس کو چلنے دینا چاہیے؟ جی بٹ صاحب, میں اس پہ بھی آتا ہوں. دو اہم چیزیں جو اس کی پروسیڈنگ کے متعلق ہے نا, وہ بتاتا چلوں کہ اٹارنی جنرل صاحب نے یہ بھی کہا ہے, بہت بڑی اسٹیٹمنٹ ہے کہ یہ ٹرائلز اوپن ٹرائل ہوں گے. دس از اے بگ ڈیولپمنٹ. گورنمنٹ کی طرف سے آپ سمجھ لیں بہت بڑا اسٹیپ ہے یہ کہ یہ اوپن ٹرائلز ہوں گے, سب دیکھ سکیں گے, فیملی ممبرز بھی دیکھ سکیں گے. نمبر 1, اس میں لائر بھی کر سکیں گے, لائر بھی کر سکیں گے. یہ دوسری انہوں نے آپ کنسیشن کہہ لیں یا اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ہم لائر لیگل, آپ اور میں بھی جا کے پلیٹ کر سکتے ہیں. بالکل, اگر کرنا چاہیں بھٹ صاحب تو آپ کے لیے اب رستے کھلے ہیں, آپ ان کا کر سکتے ہیں. اور لیگل, کیونکہ دیکھیں جو کئی کرٹیسزمس کے مین پوائنٹس تھے, میرے خیال ہے گورنمنٹ ان کو ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اس میں زیادہ اہم تو یہ تھا کہ کمرے میں بند, کمرے میں پتہ نہیں چلتا ہوا کیا, ٹرائل شوڈ بی اوپن, یہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں, ہر بندے کو وکیل کرنے کا حق ہونا چاہیے, اپیل ہونی چاہیے, بنیادی تو یہی چیزیں تھیں. تو اس میں کافی حد تک تو بریک تھرو نظر آ رہا ہے. ایک اور انٹرسٹنگ ایکسچینج ہوا, بٹ صاحب بتاتا چلوں کہ اپنا لطیف کھوسہ صاحب نے, سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں, انہوں نے کورٹ میں کہا کہ یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے ضیاء الحق کا دور ہے. تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ایسا نہیں ہے, ملک میں مارشل لا نافذ نہیں ہے, ضیاء الحق کا دور نہیں ہے, اور اگر ہوا تو ہم انٹروین کریں گے.
बिल्कुल ये इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, हमारे जो प्रोग्राम का वक्त है वो अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमने कोशिश की कि हम अपने नाजरीन को दोनों मौज़ूआत के मुतल्लिक जो है वो आगाह करें और एजुकेट करें और बताएं कि इन दोनों मौज़ूआत के मुतल्लिक कानून क्या कहता है। जितना जुर्म है उतनी सज़ा होनी चाहिए ताकि जो आम शहरी है उसको अपने मुल्क के ऊपर एतमाद हो सके और हमारे जो इंटरनेशनल इदारे हैं वो भी अप्रिशिएट कर सके हमारे जो जुडिशल सिस्टम है उसको, क्योंकि हम रेटिंग में जो हमारा जुडिशल सिस्टम है वो काफ़ी नीचे आ चुका है, जिससे एक इन्वेस्टर भी डिस्टर्ब होता है, ओवरऑल जो मुल्क की सिचुएशन है वो भी डिस्टर्ब होती है। नाज़रीन, देखते रहिए प्रोग्राम कानून क्या कहता है। किसी नए एपिसोड में किसी कानूनी आईनी या सियासी मौजू के साथ हाजिर खिदमत होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।